حفص بن حمید کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ سے ایک مرتبہ کہا، رأیت رجلا قتل رجلا فوقع فی نفسی انی افضل منہ، میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس نے کسی اور کا قتل کر دیا، تو مجھے یہ احساس ہوا کہ اس سے تو اچھا میں ہوں، اس سے افضل میں ہوں، اس سے نیک میں ہوں۔ جب یہ بات ابن مبارک سے حفص ابن حمید نے کہی تو عبداللہ ابن مبارک نے اس سے کہا، امنک علی نفسک اشد من ذنبہ، یہ تم اپنے تعلق سے جو سوچ رہے ہو کہ میں اس سے بہتر ہوں، میں اس سے افضل ہوں، میں اس سے اچھا ہوں، یہ اس کا جو گناہ قتل کا گناہ ہے اس سے زیادہ تمہارے حق میں نقصان دہ ہے۔ جتنا قتل کا گناہ اس کو ہوگا، جتنا قتل کا خوف اس پر ہے، اس سے کہیں زیادہ خوف تمہیں اس بات پر رکھنا چاہیے کہ تم نے اپنے آپ کو اس سے افضل، اس سے بہتر، اس سے اچھا سمجھ لیا ہے۔ ابن مبارک نے جو جملہ کہا، یہ جملہ اپنے اندر بڑی نصیحت رکھتا ہے، کیونکہ توفیق اللہ کے ہاتھ میں ہے، حسن خاتمہ سوئے خاتمہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جس نے آج قتل کیا ہو، ہو سکتا ہے کہ جس نے آج گناہ کیا ہو اللہ سے توبہ کر لے، اللہ اس کی توبہ قبول کر لے، اسے نیک توفیق نصیب ہو جائے اور اس کا خاتمہ حسن خاتمہ ہو۔ اور کسے پتا کہ آج جو اچھی حالت میں ہیں، نیکیوں کی حالت میں ہیں، اللہ نہ کرے کہ گمراہ ہو جائے، بھٹک جائے اور خاتمہ بری حالت میں ہو۔ کوئی انسان اپنی عاقبت سے، اپنے انجام سے، اپنے حسن اور سوئے خاتمہ سے بے خوف ہو کر زندگی نہ گزارے، بلکہ ہر عمل کو اپنی زندگی کا آخری عمل تصور کرے کہ کہیں اسی پر میری موت نہ ہو جائے، اسی پر میرا خاتمہ نہ ہو، اسی پر میری روح نہ قبض ہو جائے۔ ہر نیکی کو کرنے کی کوشش کرے، ہر برائی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے، کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھے اور کسی برائی کو چھوٹا سمجھ کر کے نہ کرے۔ معزز حاضرین، ایک اور حدیث ہے جس کو یہاں پر تھوڑا سا سمجھ لیں تو بہتر ہوگا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ بعض اوقات انسان کچھ نیکیوں کے کام میں لگا رہتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑا نیک ہے، بڑے اچھے کام کر رہا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف ایک بالش رہ جاتی ہے، کوئی برا کام کر کے جہنم چلا جاتا ہے، اور اسی طریقے سے کوئی برائیوں کے کام کرتے رہتا ہے، اسی میں لگا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان صرف ایک بالش رہ جاتی ہے، کسی نیکی کی توفیق ہو جاتی ہے، نیکیوں کے کام کرتا ہے اور جنت چلا جاتا ہے۔ مسئلہ حاضرین، اس کی شرح میں علماء لکھتے ہیں کہ فیما یبدو للناس، اس حدیث کے جو الفاظ ہیں کہ ظاہری طور پر لوگوں کو لگ رہا تھا کہ یہ نیکیوں کے کام ہیں، یہ برائیوں کے کام ہیں، لیکن در حقیقت جو سب سے اہم چیز نیکیوں میں ہونی چاہیے، دلوں کا اخلاص اللہ کے لیے کرنا، ریاکاری سے اپنے اعمال کو بچائے رکھنا، یہ وہ ایسی پوشیدہ چیزیں ہیں، یہ وہ خفیہ چیزیں جو انسان کے اور اللہ کے درمیان ہوتی ہیں، سوائے اس انسان کے جو کر رہا ہے اور اس کا اللہ کوئی اور اس کو نہیں پہچان پاتا، ایسوں کو اللہ پہچانتا ہے، ایسوں کو اللہ اچھے سے جانتا ہے، جو اللہ کے لیے کام کرے یا ریاکاری کے لیے کام کرے، جھوٹے منہ کام کرے یا سچے ہو کر کے کام کرے، ان کو اللہ تعالیٰ اچھے سے سمجھتا ہے، اچھے سے جانتا ہے، اچھے سے پہچانتا ہے، تو ان کا خاتمہ اسی اعتبار سے ہوگا، ان کا خاتمہ اسی اعتبار سے ہوگا۔